السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دین ویورز آپ دیکھ رہے ہیں ایم اسلامک سروسز یوٹیوب چینل اپنے چینل پر آپ کو دید کرتے ہیں آپ جانتے ہیں کہ ہمارے چینل پر بخار شریف سے ایک حدیث پاک بیان کی جاتی ہے اور آپ اس حدیث پاک کو سننے کی سعادت حاصل کرتے ہیں اور یقیناً یہ بہت بڑا اعزاز ہے کہ نبی پاک علیہ السلام والسلام کی حدیث پاک کو پڑھا جائے سنا جائے یقیناً ایسے لوگ جو نبی پاک علیہ السلام کی حدیث پاک کو پڑھتے سنتے اور اس کو عام کرتے ہیں ان کے لیے تو حدیثوں میں یہ خوشخبریاں موجود ہیں کہ وہ و تازہ رہیں ہنستے بستے رہیں مفہوم میں عرض کر رہا ہوں اپنی زبان میں تو بارن بڑی فضیلتوں کا باعث ہے آئیے بغیر کسی تمہید کے ہم اپنے درس کی طرف بڑھتے ہیں اس سے پہلے آپ سے ریکویسٹ یہ ہے کہ ویڈیو مکمل دیکھا کریں کیونکہ اس ویڈیو میں ایک حدیث پاک بیان کی گئی جب آپ مکمل ویڈیو دیکھیں گے تو مکمل حدیث پاک سن سکیں گے اور جب مکمل حدیث پاک سنیں گے اور اس کے مفادیم کو سمجھ لیں گے تو انشاءاللہ اس کی برکات نصیب ہوں گی ویڈیو کو لائک اور شیئر بھی کیجیے گا اور اگر چینل پر نئے ہیں اور ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو دیر نہیں کیجیے جلدی سے سبسکرائب کر لیجیے اور بیل آئیکن کو پریس کر دیجیے تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو ملتا رہے آئیے حدیث پاک کی طرف پڑھتے ہیں آج جو حدیث پاک ہے بڑی خوبصورت حدیث پاک ہے اور نبی کاب علی علیہ السلّم کی شہزادی خاتون جنت سیدۃ النساء شہزادی کون ہے؟ بی بی فاطمت الظہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شام و عظمت کا اس میں بیان ہے حدیث تو مختصر سی ہے لیکن وزیلت کے اعتبار سے اور عظمت کے لحاظ سے بہت بڑی ہے امام بخاری رحمت اللہ تعالیٰ نے اسے بھی کتاب المناقب میں ذکر کیا ہے حضرت نصب بن مخرمہ رضی اللہ تعالیٰ نے حدیث پاک کے راوی ہیں آپ فرماتے ہیں اللہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کون کہ بشک اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا فاطمہ تو جد منی فاطمہ میرا ٹکڑا ہے فمن اب اب غدانی بس جس نے فاطمہ کو ناراض کیا اس نے مجھے ناراض کیا اللہ عبادت <وبرکاتہ> یہ یاد رکھیے گا کہ نبی پاک علاط السلام کی چار شہزادیاں تھیں اور نبی علیہ عصلاۃ السلام کو ان چاروں میں سب سے زیادہ محبت بی بی فاطمہ تو رضی اللہ تعالی عنہ سے تھی محبت کا اندازہ اس سے لگائیے کہ بخاری شریف میں یہ حدیث پاک بھی ہے کہ حضرت مولا علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ انہوں نے ابو جہل کی بیٹی کے لیے نکاح کا پیغام بھیجا تو بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی پاک علیہ السلام کی حمت میں حاضر ہوئی اور عرض کیا کہ یا رسول اللہ علی دوسری شادی کر رہے ہیں ابو جہل کی بیٹی کو نکاح کا پیغام بھیجا تو نبی پاک علیہ السلام السلام ممبر پر تشریف لائے اللہ کی حمد السلام بیان کی اور ارشاد فرمایا کہ مفہوم حدیث پاک مقل نہیں اس کا اس کو سمرائز کر کے میں آپ کو سبر پیس کر رہا ہوں لیکن بخار شریف میں یہ حدیث پاک اسی کتاب المناقب میں ہے نبی پاک علیہ السلام نے شارف فرمایا کہ اللہ کے رسول کی بیٹی اور اللہ کے دشمن کی بیٹی ایک آدمی کے نکاح میں جمع نہیں ہو سکتی جب حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے یہ سنا تو آپ نے ابو جہل کی بیٹی سے نکاح کا ارادہ تھا فرما دیا اور جب تک شہزادی کون ہے بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ حیات رہی حضرت علی نے دوسرا نکاح نہیں کیا تو نبی عباد السلام کی ان سے بڑی محبت تھی حضور ان کی بڑی دلجوئی فرمایا کرتے تھے اور محبت کا اندازہ اس سے لگائیے نا کہ حضور کے نواسے ہیں بی بی فاطمہ کی شہزادے ہیں لیکن حضور ان سے کتنی محبت فرماتے تھے کہ میری بیٹی کے بچے ہیں حسن و حسین اور نبی پاک علیہ السلام ان کو اپنے کندھوں پر بٹھاتے ان کو سنگا کرتے اور فرماتے کہ یہ میرے پھول ہیں اللہ اکبر تو شہزادی کونین سے محبت تھی تو ان کی اولاد سے محبت تھی اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ ہمیں بھی نبی پاک علیہ السلام کے اہل بیت اتھار کی سچی محبت نصیب فرمائے حضور کے اہل بیت سے محبت کرنے والوں کے لیے انعام کیا ہے میرا دل چاہتا ہے کہ حضرت مولانا حسن رضا خان رحمت اللہ تعالیٰ علیہ جو کہ امام علیہ سنت کے بھائی جان ہیں شہن شاہش خان ہیں ان کے ان کی ایک تحریر کردہ منقبت ہے اہل بیت کی شان میں اس کا پہلا مصرہ میں آپ کو سناتا ہوں آپ فرماتے ہیں باغ جنت کے ہیں بہرے مدح خان اہل بیت جنت کے جو باغ ہیں وہ اہل بیت کے مدح خان کے لیے ہیں باغ جنت کے ہیں بہرے بدح خانے اہل بیت تم کو مجدہ نار کا ہے دشمنانِ اہلِ بیت ہم اللہ کریم جلت شانہو سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ ہمیں نبی پاک علیہ السلام کے اہل بیت کی محبت نصیب فرمائے ویڈیو کو لائک کیجیے گا شیئر کیجیے گا کمنٹس بھی کیجیے گا اپنا بہت خیال رکھیے گا دوبارہ حاضر ہوں گے تب تک کے لیے فیملی